जरा अपने दिलों के दरवाजे खोल लीजिए और इस हैरत अंगेज हकीकत को सुनिए जिसे हम में से अक्सर लोग जानते ही नहीं। दोस्तों, जरा याद करें, जब रमज़ानुल मुबारक का महीना ख़त्म होता है तो हमारी कैफियत क्या होती है। हम सब रोते हैं, हमारी आंखें नम होती हैं, हमारे दिलों में एक उदासी छा जाती है कि हाय, रहमतों और बरकतों के दिन चले गए, बख्शिश की वो रातें गुजर गईं, अब हमें इस अजर व सवाब को पाने के लिए पूरा एक साल इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कायनात का मालिक हमारा रब कितना करीम है? क्या आपको मालूम है कि अल्लाह ताला ने साल के 12 महीनों में कुछ दिन ऐसे भी रखे हैं जो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 दिनों से भी ज़्यादा अफजल, ज़्यादा कीमती और ज़्यादा ताकतवर हैं? जी हाँ, खुदा की कसम, ये वही जुल्हज्जा के पहले 10 दिन हैं जिनका साया इस वक्त हम पर पड़ चुका है। हम दुनिया की गफलतों में खोए हुए हैं, हमें अंदाज़ा ही नहीं कि आसमानों पर इस वक्त रहमत का वो समंदर मौजज़िन है जिसकी मिसाल पूरे साल के किसी और महीने में नहीं मिलती। अक्ल इंसानी दंग रह जाती है और इंसान सरापाए हैरत बन जाता है कि आखिर इन 10 दिनों में ऐसा क्या खास है। क्या कभी आपने सोचा कि इन 10 दिनों में से सिर्फ एक रात जागने का, सिर्फ एक रात मुसल्ले पर खड़े होकर इबादत करने का सवाब शब कद्र के बराबर क्यों रख दिया गया है? वो शब कद्र जिसे पाने के लिए हम रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में जागते हैं, रोते हैं और दुआएं मांगते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही शब कद्र का बेपनाह सवाब इन 10 दिनों की हर एक रात में क्यों छुपा दिया है? और इससे भी बढ़कर एक और पुरस्रार बात, कायनात वलायत के शहसवार, औलिया अल्लाह, गौसे आज़म, दाता गंज बख्श और मशाइख चिश्त इन 10 दिनों का इतनी बेसब्री से इंतज़ार क्यों करते थे? वो इन रातों की तन्हाइयों में जब दुनिया सो रही होती थी, ऐसा कौन सा खास अमल, ऐसा कौन सा वजीफा किया करते थे जो बंद तकदीरों के ताले खोल देता था, जो नामुमकिन को मुमकिन बना देता था और जिसके सदक़े आसमान से गैबी फैसले उतरा करते थे। आज की इस तहलका खेज और रूह परवर नशिस्त में हम इन्हीं लर्जा खेज राजों से पर्दा उठाने जा रहे हैं। आज आपको मालूम होगा कि इन 10 दिनों की कदर कीमत क्या है, और अगर आप किसी मजबूरी की वजह से मक्का जाकर हज नहीं भी कर सके, तब भी आप अपने घर के कमरे में मुसल्ले पर बैठकर हाजियों से बढ़कर सवाब और अल्लाह का कुर्ब कैसे कमा सकते हैं। तो अपनी रूह के कानों को बेदार कर लीजिए, क्योंकि आज हम रहमत इलाही की उस लूट सेल के बारे में जानने लगे हैं जिसमें रब की अता की कोई हद नहीं है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इससे पहले कि हम इन दिनों के खास वज़ाइफ की तरफ जाएं, ज़रा इस पहले और सबसे बड़े राज को समझिए जो इन 10 दिनों की अज़मत और हैबत की असल बुनियाद है। हम अक्सर औकात इन दिनों को सिर्फ कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी और ईद की तैयारियों में गुजार देते हैं, लेकिन हम नहीं जानते कि आसमानों पर इन दिनों की क्या शान है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद की सूरतुल फज्र में इरशाद फरमाया, वल फज्र व लयालिन अश्र। आला हज़रत इमाम इश्क़ व मोहब्बत रहमतुल्लाह अलैह इसका क्या ही कमाल तर्जमा फरमाते हैं, कसम है सुबह की और 10 रातों की। दोस्तों, मुफस्सिरीन किराम और औलिया अल्लाह का इस बात पर इज्तिमा है कि ये 10 रातें जिनकी कसम कायनात का खालिक खा रहा है, ये कोई और नहीं बल्कि जुल्हज्जा की यही पहली 10 रातें हैं। ज़रा अपने दिल पर हाथ रख कर सोचिए, वो शहनशाह अर्ज़ो समा जिसे किसी चीज़ की परवाह नहीं, जिसे अपनी बात मनवाने के लिए किसी किस्म की ज़रूरत नहीं, वो जब अपने लाफानी कलाम में वक्त के किसी हिस्से की कसम खा ले तो उस वक्त की अज़मत, उसकी शान और उसकी तहारत का क्या आलम होगा। ये कसम इस बात का ऐलान है कि इन दिनों के हर लम्हे, हर सांस और हर सेकंड में रहमतों के ऐसे समंदर बह रहे हैं जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और अगर आपको इस कुरानी कसम के जलाल और इन दिनों की कीमत का अंदाज़ा लगाना हो तो ज़रा कायनात के सबसे सच्चे इंसान सय्यदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमाने आली शान सुनिए जिसने बड़े बड़े जानिशार सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को भी हैरत और सकते में डाल दिया था। सही बुखारी की वो लर्जा खीज़ और ईमान को गरमा देने वाली हदीस मुबारका है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया के दिनों में से कोई भी दिन ऐसा नहीं है जिसमें किए गए नेक अमाल अल्लाह ताला को इन 10 दिनों यानी जुल्हज्जा के पहले अशरे के अमाल से ज़्यादा महबूब हों। ये सुनता था कि सहाबा तड़प उठे। मेरे दोस्तों, सहाबा के नज़दीक तो दीन की सबसे बड़ी नेकी, सबसे बड़ी कुर्बानी और सबसे ऊंचा अमल जिहाद था। उनके जहनों में आया कि भला कोई और नेकी जिहाद से, अल्लाह की राह में गर्दन कटवाने से कैसे बढ़कर हो सकती है।
انہوں نے بیتابی اور حیرانی سے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی ان دنوں کی نیکی سے بڑھ کر نہیں ہے؟ اب میرے آقا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ جواب سنیے جو ان 10 دنوں کی فضیلت کا سب سے بڑا دھماکہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی ان دنوں کی نیکی سے افضل نہیں، سوائے اس ایک شخص کے جو اپنا مال اور اپنی جان لے کر اللہ کی راہ میں نکلے اور پھر ان دونوں میں سے کوئی چیز بھی واپس لے کر نہ لوٹے، یعنی وہ خود بھی شہید ہو جائے اور اس کے سارا مال بھی اللہ کی راہ میں لٹ جائے۔ اللہ اکبر! میرے عزیز دوستو، ذرا اس فرمان نبوی کی گہرائی اور اس کے وزن کو محسوس کیجئے۔ کیا ہم اس بات کا تصور بھی کر سکتے ہیں عام دنوں میں ایک انسان اپنا خون بہائے، اپنی گردن کٹوائے، اپنا سارا مال لٹائے، اور دوسری طرف آپ ذوالحجہ کے ان 10 دنوں میں اپنے گھر کے پرسکون کمرے میں بیٹھ کر، مصلی پر بیٹھ کر ایک بار خلوص دل سے سبحان اللہ کہہ دیں، یا کسی غریب کو کھانا کھلا دیں، یا کسی یتیم کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیر دیں، یا 2 رکعت نفل پڑھ لیں، تو اللہ کی قسم آپ کی یہ چھوٹی سی نیکی اس غازی اور مجاہد کے عمل سے جو عام دنوں میں کیا گیا ہو زیادہ اللہ کو پیاری اور محبوب ہے۔ یہ ہے وہ پہلا راز۔ یہ کوئی عام دن نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے امت محمدیہ کے لیے ایک ایسی بونس آفر اور رحمت کی سیل ہے جہاں مٹی کے ذرات کو ہیروں کے بھاؤ خریدا جا رہا ہے۔ جس شخص نے یہ دن یوں ہی سو کر گزار دیے، جس نے یہ دن بازاروں میں، غفلت میں اور موبائل کی سکرینوں پر ضائع کر دیے، اس سے بڑا محروم، اس سے بڑا دیوالیہ اور بدقسمت اس کائنات میں اور کوئی نہیں ہوگا۔ یہ 10 دن آپ کی بخشش کا وہ پروانہ ہے جو اللہ نے آپ کے ہاتھ میں تھما دیا ہے۔ اب ذرا سوچئے، جب ان دنوں کے عام اعمال کا یہ ثواب ہے تو ان دنوں کے روزے اور راتوں کی عبادت کا کیا عالم ہوگا؟ اور اولیاء اللہ ان راتوں میں ایسا کیا کرتے تھے کہ ان کی تقدیریں چمک اٹھتی تھیں؟ اگلا راز جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں وہ آپ کے دل کی دنیا بدل دے گا۔ میرے عزیز دوستو، ابھی آپ نے ان دنوں کی وہ شان سنی کہ ان میں کی گئی ایک چھوٹی سی نیکی بھی جہاد سے بڑھ کر ہے، لیکن ذرا اپنے دلوں کو تھام لیجئے، کیونکہ اب میں آپ کو ان دنوں کا وہ دوسرا اور سب سے بڑا راز بتانے لگا ہوں، اللہ کی رحمت کی وہ لوٹ سیل دکھانے لگا ہوں جسے سن کر آپ حیرت اور خوشی سے سجدے میں گر جائیں گے۔ ہم ساری زندگی روتے ہیں کہ ہمیں رمضان کی شب قدر نصیب نہیں ہوئی، ہم تاک راتوں میں جاگتے ہیں کہ شاید کسی ایک رات میں وہ 1000 مہینوں والا یعنی 83 سالوں کی عبادت والا ثواب مل جائے، لیکن قربان جائیے اس کائنات کے مالک پر، اس نے ذوالحجہ کے ان پہلے 10 دنوں میں اپنے خزانوں کے منہ اس طرح کھول دیے ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ جامع ترمذی کی وہ لرزہ خیز اور ہوش ربا حدیث مبارکہ سنیے۔ کائنات کے سب سے سچے انسان سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان 10 دنوں میں سے کسی ایک دن کا روزہ رکھنا 1 سال کے روزوں کے برابر ہے، اور ان میں سے کسی ایک رات کا جاگنا اور عبادت کرنا لیلۃ القدر یعنی شب قدر کی عبادت کے برابر ہے۔ اللہ اکبر! میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ذرا اس ریاضی یعنی میتھمیٹکس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ نے ذوالحجہ کی 1 تاریخ کو صرف 14 یا 15 گھنٹے کا ایک روزہ رکھا، آپ نے تھوڑی سی بھوک اور پیاس برداشت کی، لیکن جب رات کو فرشتے آپ کا نامہ اعمال لے کر گئے تو اللہ نے ان فرشتوں کو حکم دیا کہ میرے اس بندے کے کھاتے میں ایک دن کا نہیں، پورے 365 یعنی 1 سال کے روزوں کا ثواب لکھ دو۔ اور ذرا راتوں کی شان دیکھیے، آپ ذوالحجہ کی کسی ایک رات میں اٹھے، آپ نے وضو کیا، مصلی پر بیٹھ کر 2 رکعت نفل پڑھے، تھوڑی دیر اپنے رب کے حضور آنسو بہائے تو اللہ رب العزت نے آپ کے نامہ اعمال میں کیا لکھا؟ شب قدر کا ثواب، یعنی 83 سال سے زیادہ کی مسلسل عبادت کا ثواب۔ اور یہ آفر صرف ایک رات کے لیے نہیں بلکہ ان پوری 10 راتوں میں سے ہر ایک رات کے لیے ہے۔ اگر آپ 10 راتیں جاگ گئے تو آپ نے 10 شب قدر پا لیں۔ یہ اللہ کی رحمت کی وہ برسات ہے جو صرف امت محمدیہ کا خاصہ ہے۔ اب یہاں ایک بہت ہی گہرا اور عارفانہ سوال پیدا ہوتا ہے۔ عقل پوچھتی ہے کہ یا اللہ، رمضان تو وہ مہینہ تھا جس میں تیرا قرآن اترا، اس لیے وہاں شب قدر رکھی گئی اور اتنا بڑا ثواب دیا گیا، لیکن ذی الحجہ کے ان عام سے نظر آنے والے دنوں اور راتوں میں اتنی بڑی فضیلت، اتنا بے حساب ثواب کیوں رکھ دیا گیا ہے؟ دوستو، یہیں سے تصوف اور روحانیت کا وہ راز کھلتا ہے جسے اولیاء اللہ، مشائخ چشت، حضور داتا گنج بخش سید علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ اور تاجدار گولڑا پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی فیضان نظر نے امت تک پہنچایا ہے۔
इन हस्तियों ने बताया कि इस बेपनाह सवाब के पीछे दरअसल अल्लाह की इश्क की यकजहती और दिलजोई का फलसफा कार फरमा है। जरा चश्मे तसव्वुर में ये मंजर देखिए, जब जुल्हज्जा का महीना आता है तो दुनिया भर से लाखों खुश नसीब मुसलमान एहराम बांधकर लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं लगाते हुए मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो जाते हैं। वो काबे का तवाफ कर रहे हैं, वो सफ़ा और मरवा पर दौड़ रहे हैं, वो मैदान अरफात में खैमे लगाकर बैठे हैं। लेकिन जरा इस गरीब की तरफ भी तो देखिए जो पाकिस्तान के किसी गांव में बैठा है। जरा उस बूढ़ी माँ के दिल में झांकिए जिसने सारी जिंदगी एक एक रुपया जोड़ा मगर हज की फीस पूरी ना हो सकी। जरा उस मजदूर की आंखों में देखिए जो टीवी की स्क्रीन पर हाजियों को देखकर फूट फूट कर रो रहा है और कह रहा है कि या अल्लाह, मैं तो गरीब हूँ, मेरी जेब में तो किराया नहीं, मेरे पास तो वीज़ा और पासपोर्ट नहीं था। क्या मैं इस तेरे दरबार की रहमतों से महरूम रह जाऊंगा? क्या मेरी गुर्बत मेरे और तेरे घर के दरमियान दीवार बन गई है? मेरे भाइयों, वल्लाह यही सच है। अल्लाह के क्या मैं तेरे दरबार की उन रहमतों से महरूम रह जाऊंगा? क्या मेरी गुर्बत मेरे और तेरे घर के दरमियान दीवार बन गई है? तो मेरे अजीज दोस्तों, जब इस गरीब और बेबस आशिक के दिल से ये आह निकलती है तो अर्शे इलाही हिल जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो दिलों के हाल जानता है, वो अपने इन टूटे हुए और पीछे रह जाने वाले आशिकों को तसल्ली देने के लिए ये 10 दिन अता फरमाता है। पीरे सियाल लजपाल हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह अलैह और औलिया अल्लाह की तालीमात का निचोड़ हमें ये बताता है कि अल्लाह फरमाता है, ऐ मेरे गरीब बंदे, ऐ मेरे आशिक, तू रोता क्यों है? अगर तेरे पास माल नहीं था और तू मक्का नहीं आ सका तो क्या हुआ? तू जहां बैठा है वहीं अपने घर के हुजरे में मुसल्ला बिछा ले। हाजी वहां अरफात के मैदान में एहराम पहनकर मुझे पुकार रहा है। तू यहां अपने घर में बैठकर अपने बाल और नाखून न काट और उसी हाजी की नकल उतार कर मुझे पुकार। हाजी वहां कुर्बानी कर रहा है, तू यहां मेरी राह में भूखा प्यासा रहकर रोजे रख ले। जा, मैं रब्बे काबा होकर तुझसे वादा करता हूं कि अगर तू मक्का नहीं आ सका तो मैं अपनी रहमतें तेरे घर की चौखट पर भेज दूंगा। तू यहां बैठकर एक दिन का रोजा रख, मैं तुझे मैदान अरफात वालों जितना बल्कि पूरे साल का सवाब अता करूंगा। तू यहां बैठकर रात को सजदा कर, मैं तेरे इस हुजरे को शबे कदर के नूर से भर दूंगा। अल्लाह अकबर। ये है वो इश्क की यकजहती। अल्लाह ताला हाजियों के अमल और उनकी अदाओं को इतना पसंद फरमाता है कि जो शख्स अपने घर में बैठकर गरीब होने के बावजूद सिर्फ मोहब्बत और अकीदत में उन हाजियों की नकल उतारता है, उन जैसा बनने की कोशिश करता है, तो अल्लाह ताला उस नकल करने वाले को भी वही इनामात अता फरमा देता है जो उसने अपने इन खास मेहमानों के लिए रखे होते हैं। ये वो दूसरा अजीमुश्शान राज है जो हमें बताता है कि अल्लाह के यहाँ पैसे, वीज़े और टिकट की नहीं बल्कि दिल की तड़प और सच्ची नीयत की कद्र है। अगर आप हज पर नहीं जा सके तो मायूस ना हो। ये 10 दिन आपके लिए अल्लाह की तरफ से मक्का और मदीना की वही रूहानी हवाएं और वही बरकतें लेकर आए हैं। लेकिन अब सबसे बड़ा और अमली सवाल ये पैदा होता है कि जब इन दिनों और रातों की इतनी बड़ी फजीलत है तो हमें इन 10 दिनों में करना क्या चाहिए? वो कौन से खास आमाल हैं जो इन दिनों में फरिश्ते बराह रास्त अल्लाह की बारगाह में लेकर जाते हैं? और सबसे बढ़कर वो कौन सा वजीफा है जो अगर इन रातों में कर लिया जाए तो बंदिशों के ताले टूट जाते हैं और नस्लों की तकदीरें संवर जाती हैं? यकीन जानिए, अगला हिस्सा आपकी जिंदगी का रुख मोड़ देगा। हम इन 3 मसनून आमाल और औलिया अल्लाह के इस खास वजीफे पर बात करेंगे जिसका विर्द पीराने पीर और मशाइख चिश्त की महाफिल का तुर्रे इम्तियाज रहा है। तो अपने दिलों के खुलूस को मजीद गहरा कर लीजिए, क्योंकि हम अब बराह रास्त इस गैबी खजाने की चाबी आपके हाथ में देने वाले हैं। आलिया शुक्रिया। तो मेरे अजीज दोस्तों और सियालवी टीवी के मुहतरम नाजरीन, अब जबकि हमें इन 10 दिनों की इतनी बड़ी फजीलत और अल्लाह की इस लूट सेल का इल्म हो चुका है, तो अब हर सच्चे मुसलमान और हर आशिक रसूल का दिल ये जानने के लिए तड़प उठता है कि आखिर इन 10 दिनों में हमें करना क्या है। वो कौन से आमाल हैं जिन्हें अपनाकर हम अपने घरों में बैठे बैठे मैदान अरफात की बरकतें समेट सकते हैं।
کائنات کے سب سے بڑے ہادی اور رہبر سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اندھیرے میں نہیں چھوڑا، بلکہ آپ نے ان 10 دنوں کے لیے ہمیں کچھ خاص اور انتہائی طاقتور مسنون اعمال عطا فرمائے ہیں۔ سب سے پہلا اور سب سے بڑا عمل ان دنوں میں ذکر الہی کی کثرت ہے۔ مسند احمد کی حدیث مبارکہ ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان 10 دنوں سے زیادہ عظمت والے اور کوئی دن نہیں، اور نہ ہی کسی اور دن کا عمل اللہ کو ان دنوں کے عمل سے زیادہ محبوب ہے۔ پس تم ان دنوں میں کثرت سے تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ، تکبیر یعنی اللہ اکبر، اور تحمید یعنی الحمدللہ کا ورد کیا کرو۔ دوستو، ان دنوں میں اپنی زبانوں کو خاموش نہ رہنے دیں۔ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، دکان پر، دفتر میں، سفر میں، بس آپ کے ہونٹوں پر اللہ کی بڑائی اور اس کی حمد جاری رہنی چاہیے۔ یہی وہ دن ہیں جب ذوالحجہ کی 9 تاریخ یوم عرفات کی فجر سے لے کر 13 ذوالحجہ کی عصر تک ہر فرض نماز کے بعد تکبیرات تشریق پڑھنا ہم پر واجب قرار دیا گیا ہے۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ وہ دن ہیں جب آسمان سے لے کر زمین تک ہر طرف صرف ایک ہی نعرہ گونجنا چاہیے، اور وہ اللہ کی کبریائی کا نعرہ ہے۔ اب آئیے اس دوسرے اور تیسرے عمل کی طرف، جو بظاہر تو ایک جسمانی پابندی ہے، لیکن اس کے اندر تصوف اور روحانیت کا ایسا لرزہ خیز اور محبت بھرا راز چھپا ہوا ہے کہ انسان سن کر جھوم اٹھتا ہے۔ شریعت مطہرہ کا حکم ہے اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہو، وہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے یہاں تک کہ وہ قربانی کر لے۔ دوستو، ظاہراً یہ ایک حکم ہے، ہم سب اس پر عمل بھی کرتے ہیں کہ جب تک جانور ذبح نہ ہو جائے ہم شیو نہیں بناتے، بال نہیں کٹواتے، ناخن نہیں تراشتے۔ لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا کہ اللہ رب العزت نے یہ پابندی کیوں لگائی ہے؟ آخر بال اور ناخن نہ کاٹنے میں ایسا کون سا کمال چھپا ہے کہ اسے اتنی بڑی عبادت بنا دیا گیا؟ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہاں سے وہ عارفانہ راز کھلتا ہے جو حضور غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ العزیز اور برصغیر میں عشق و محبت کے امام حضور تاجدار گولڑا پیر سید مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے فیضان نظر سے ہم تک پہنچا ہے۔ ان ہستیوں نے ہمیں بتایا کہ یہ بال اور ناخن نہ کاٹنا دراصل کوئی عام عمل نہیں ہے، بلکہ یہ عاشقوں کی نقل اتارنا ہے۔ ذرا چشم تصور سے دیکھیے، جب ایک حاجی مکے میں پہنچتا ہے اور احرام باندھتا ہے تو اس پر کچھ پابندیاں لگ جاتی ہیں۔ وہ خوشبو نہیں لگا سکتا، سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتا، اور وہ اپنے بال اور ناخن نہیں کاٹ سکتا۔ وہ بال بکھیرے خاک آلود چہرے کے ساتھ ایک دیوانے اور مجذوب کی طرح کعبے کے گرد چکر لگاتا ہے اور عرفات کے میدان میں کھڑا ہوتا ہے۔ اللہ کو اپنے حاجی بندوں کی یہ دیوانگی اور یہ بکھرے ہوئے بال اتنے پسند آتے ہیں کہ وہ فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے کہ دیکھو میرے بندوں کو کیسے دور دراز سے میرے عشق میں بال بکھیرے چلے آئے ہیں۔ اب ادھر پاکستان کے کسی گاؤں یا شہر میں ایک غریب عاشق بیٹھا ہے۔ اس کے پاس پیسے نہیں تھے کہ وہ حج پر جا سکے، لیکن اس کا دل مکے کی گلیوں میں دھڑک رہا ہے۔ اللہ اپنے اس غریب عاشق سے فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، تو اداس کیوں ہوتا ہے؟ اگر تو مکے جا کر احرام نہیں باندھ سکا تو کیا ہوا؟ تو اپنے گھر میں ہی بیٹھ کر میرے ان دیوانے حاجیوں کی نقل اتار لے۔ جس طرح انہوں نے میرے عشق میں بال اور ناخن کاٹنا چھوڑ دیے ہیں، تو بھی ذوالحجہ کا چاند دیکھ کر اپنے بال اور ناخن کاٹنا چھوڑ دے۔ تو بس ان کی مشابہت اختیار کر لے، ان جیسا حلیہ بنا لے۔ اور دوستو، پیر مہر علی شاہ صاحب کی تعلیمات ہمیں بتاتی ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں عشق و محبت کی نقل اتارنا بھی اتنا مقبول ہے کہ جب عید کا دن آتا ہے تو اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے، اے میرے فرشتوں، گواہ رہنا، جس طرح میں نے میدان عرفات میں اپنے حاجیوں کو بخش دیا ہے، آج میں نے ان حاجیوں کی مشابہت اختیار کرنے والے، ان کی نقل اتارنے والے اس عاشق کو بھی بخش دیا ہے جو اپنے گھر میں بیٹھ کر ان کی طرح بال اور ناخن بڑھا کر بیٹھا تھا۔ اللہ اکبر! یہ ہے وہ عشق کی یکجہتی، یہ ہے وہ روحانی تعلق۔
ہم گھر بیٹھے بال نہیں کٹوا رہے، لیکن حقیقت میں ہماری روح میدان عرفات میں حاجیوں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ یہ اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہم غریبوں اور پیچھے رہ جانے والوں کو بھی حج کی برکتوں میں شامل کرنے کا کیا خوبصورت بہانہ بنا دیا ہے۔ میرے عزیز دوستو، یہ تھے وہ مسنون اعمال اور ان کے پیچھے چھپی ہوئی وہ عشق کی داستانیں جو انسان کے دل کو زندہ کر دیتی ہیں۔ لیکن اب وقت آ گیا ہے اس 10ویں نشست کے سب سے اہم، سب سے طاقتور اور سب سے زیادہ منتظر حصے کا۔ ہم نے جان لیا کہ یہ دن کتنے عظیم ہیں، ہم نے جان لیا کہ ان کی راتیں شب قدر ہیں، لیکن اگر کسی کی زندگی میں قرضوں کے پہاڑ تھڑے ہوں، اگر کسی کی بیٹی کے رشتے کی بندش ہو، اگر کسی کے گھر میں روزگار کا دروازہ بند ہو چکا ہو اور وہ ڈپریشن اور مایوسی کے اندھیروں میں ڈوب چکا ہو، تو وہ ان راتوں کی تنہائیوں میں اپنے رب کو کیسے پکارے؟ وہ کون سا اسم اعظم ہے، وہ کون سا وظیفہ ہے جسے اولیاء اللہ، مشائخ چشت اور پیر سیال گجپال حضرت شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی محافل کا راز بنایا ہوا تھا؟ انشاءاللہ اپنی گفتگو کے بالکل آخری اور حتمی حصے میں آپ کو وہ ایٹم بم وظیفہ دینے جا رہا ہوں جو ان 10 دنوں کی راتوں میں اگر سچے دل سے پڑھ لیا جائے تو کائنات کی کوئی بندش، کوئی جادو اور کوئی رکاوٹ آپ کی کامیابی کا راستہ نہیں روک سکتی۔ تو اپنے دلوں کی جھولی پھیلا لیجئے، کیونکہ اب ہم اس محفل کے اختتام پر وہ روحانی چابی آپ کے حوالے کرنے والے ہیں اور ساتھ ہی وہ رکت آمیز دعا کریں گے جو ان بابرکت دنوں کے صدقے سیدھی عرش تک جائے گی۔ جڑے رہیے گا اس روحانی سفر کے اختتامی لمحات کے ساتھ۔ دوستو، ہم نے ان 10 دنوں کی فضیلتیں تو سن لیں، ہم نے حاجیوں کی مشابہت کا راز بھی جان لیا، لیکن آئیے ذرا زمینی حقائق کی طرف آتے ہیں۔ آج کا دور کا انسان اندر سے ٹوٹ چکا ہے۔ میں روزانہ دیکھتا ہوں، لوگ ملتے ہیں، پیغام بھیجتے ہیں اور ہر دوسری آنکھ میں ایک ہی آنسو ہے، ہر دوسری زبان پر ایک ہی شکوہ ہے کہ سیالوی صاحب، ہمارے رزق کے دروازے بند ہو چکے ہیں۔ ہم نے محنتیں کر کے دیکھ لیں، ڈگریاں لے کر دیکھ لیں، مگر نوکری نہیں ملتی۔ قرضوں کے بوجھ نے ہماری کمر توڑ دی ہے۔ گھروں میں ایسی عجیب و غریب بندشیں لگ چکی ہیں کہ بیٹیوں کے رشتوں کی بات چلتی ہے اور رک جاتی ہے۔ گھر کا سکون تباہ ہو چکا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے ہماری دعاؤں کی فائل آسمان میں کہیں رک گئی ہے۔ جب انسان ایسی صورتحال میں پھنستا ہے تو وہ گھبرا کر عاملوں، نجومیوں اور پیر و فقیروں کے آستانوں پر دھکے کھاتا ہے، اپنا پیسہ اور اپنا ایمان دونوں لٹا بیٹھتا ہے۔ لیکن میرے عزیز دوستوں، اگر آج آپ ان پریشانیوں کے بھنور میں پھنسے ہیں تو خدا کی قسم، آج کی یہ رات اور ذوالحجہ کے یہ 10 دن آپ کی زندگی کا رخ موڑنے کے لیے آئے ہیں۔ جی عالیہ جاہ۔ میرے بھائیوں، واللہ یہی سچ ہے اللہ کی، اگر آج آپ ان پریشانیوں کے بھنور میں پھنسے ہیں تو خدا کی قسم، آج کی یہ رات اور ذوالحجہ کے یہ 10 دن آپ کی زندگی کا رخ موڑنے کے لیے آئے ہیں۔ تو میرے صاحبوں، اولیاء اللہ، مشائخ چشت، حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی قدس سرہ العزیز اور ہمارے قطب الاقطاب پیر سیال لجپال حضرت خواجہ شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ کا سینہ بسینہ چلنے والا وہ راز عظیم آج میں آپ کی جھولی میں ڈالنے لگا ہوں۔ اللہ والوں نے فرمایا کہ جب ظاہری اسباب ٹوٹ جائیں، جب دنیا کے دروازے بند ہو جائیں، تو ذوالحجہ کے ان 10 دنوں کو کبھی ضائع نہ ہونے دینا، کیونکہ یہ دن عام دن نہیں ہے، یہ اللہ کی عطا کے دن ہیں۔ یہ وہ دن ہیں جب عرش اعظم سے فرشتوں کی ڈیوٹیاں زمین پر لگا دی جاتی ہیں اور انہیں حکم ہوتا ہے کہ جاؤ اور دیکھو میرا کون سا بندہ مجھے کس حال میں پکار رہا ہے۔ بزرگان دین نے ان 10 دنوں میں تمام بندشوں کو توڑنے، رزق کے بند دروازوں کو کھولنے اور ناممکن کو ممکن بنانے کے لیے ایک ایسا ایٹم بم وظیفہ عطا کیا ہے جو سیدھا اللہ کے عرش کو ہلاتا ہے۔ یہ کوئی لمبا چوڑا چلہ نہیں ہے، یہ کائنات کے 2 سب سے بڑے کلمات کا حسین امتزاج ہے۔ وظیفہ اور اس کا طریقہ غور سے اپنے دل کی تختی پر لکھ لیں۔ آپ نے ان 10 دنوں میں خاص طور پر رات کی تنہائی میں، عشاء کی نماز کے بعد یا تہجد کے وقت جب دنیا سو رہی ہو، تازہ وضو کر کے مصلی پر بیٹھ جانا ہے۔ دنیا کے تمام خیالات کو دماغ سے نکال دینا ہے اور پھر سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں 100 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ تیسرا کلمہ کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ ذرا اس کلمے کی سائنس کو سمجھیے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہی 10 دنوں کے بارے میں فرمایا تھا کہ ان میں کثرت سے تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ،
तकबीर यानी अल्लाहु अकबर और तहमीद यानी अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द करो। और ये तीसरा कलिमा इन तमाम चीज़ों का एक मुकम्मल गुलदस्ता है। जब आप तन्हाई में बैठकर 100 मरतबा ये कलिमा पढ़ते हैं तो आप दरअसल कायनात के बादशाह की वो हम्द बयान कर रहे होते हैं जो उसे सबसे ज़्यादा महबूब है। और फिर जब आप 100 मरतबा अल्लाह की बड़ाई बयान कर लें तो फौरन उसके बाद 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी जो हम नमाज में पढ़ते हैं का नजराना सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ये वजीफा नहीं, ये कबूलियत का एक ऐसा ज़बरदस्त रूहानी फार्मूला है जिसकी ताकत को अक्ल नाप नहीं सकती। पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ान नज़र से हमें ये राज मिलता है कि जब बंदा तीसरे कलिमे के ज़रिए अल्लाह की पाकी और अज़मत बयान करता है तो अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है कि देखो, मेरे बंदे ने मुझे मेरी शान के मुताबिक पुकारा है। और फिर जब वो बंदा इसी ज़बान से अल्लाह के सबसे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद इब्राहिमी के फूल निछावर करता है तो अल्लाह की रहमत को ऐसा जोश आता है कि वो अपने बंदे की हर खता को भी भुला देता है। इन दो कलिमात यानी तीसरा कलिमा और दरूद इब्राहिमी का 100 बार विर्द करने के बाद आपने उसी मुसल्ले पर अपने हाथ उठाने हैं और एक भिखारी की तरह, एक रोते हुए बच्चे की तरह अपने रब के सामने अपनी हाजत रख देनी है। औलिया अल्लाह फरमाते हैं, और ये बुजुर्गान दीन का कस्मिया तजुर्बा है कि जो शख्स जुल्हज्जा की इन मुबारक रातों में इस अमल के ज़रिए अल्लाह की बड़ाई बयान करके और दरूद का वसीला लगाकर अपनी हाजत मांगता है, अल्लाह उसकी वो दुआएं भी कबूल फरमा लेता है जो 10-10 सालों से 20-20 सालों से रुकी हुई थीं। वो रिश्ते जिन पर जादू की बंदिशें थीं वो इस वजीफे के नूर से ऐसे कट जाती हैं जैसे तेज धार सतवार से कच्चा धागा। वो कारोबार जो नजर बद की वजह से तबाह हो चुके थे, अल्लाह के करम से उनमें गैबी रज़्क़ के ऐसे चश्मे फूटते हैं कि इंसान गुमान भी नहीं कर सकता। जिसका कर्ज अदा न हो रहा हो, अल्लाह गैब से ऐसे असबाब बनाता है कि वो रातों रात सुरखरू हो जाता है, क्योंकि इन 10 दिनों में मांगी हुई दुआ और वो भी इस जलीलुल क़द्र वजीफे के साथ कभी रद्द नहीं होती। दोस्तों, ये अमल कोई आम अमल नहीं है, ये कायनात के बादशाह के दरबार में बराह रास्त अपनी फ़ाइल पेश करने का तरीक़ा है। आज रात से ही इसको अपना मामूल बना लें। अपने घर की हर परेशानी, हर दुख और हर बीमारी को इस वजीफे की बरकत से धो डालें। अल्लाह को पुकारें, वो सुनने के लिए बेताब है। उसने तो इन 10 रातों की कसम ही इसलिए खाई है कि मेरे बंदो, इन रातों में मुझसे मांग कर तो देखो, मैं तुम्हारी तकदीरें न बदल दूं तो कहना। अजीज सामीन, हमने इन अजीम दिनों की फजीलत भी जान ली, हाजियों की नकल उतारने का आशिकाना राज भी पा लिया और अपनी तमाम तर बंदिशों को तोड़ने का ये सीना बसीना चलने वाला रूहानी वजीफा भी हासिल कर लिया। अब जबकि इस नूरानी और मुबारक नशिस्त का आखिरी वक्त आ पहुंचा है तो अब हम इस महफिल को समेटेंगे। हम देखेंगे कि इस सारी गुफ्तगू का लब्बे लुबाब क्या है और फिर हम वो इंतहाई रिक्कत अंगेज़ और दर्द भरी दुआ करेंगे जो इन 10 दिनों की मुनासिबत से सीधी अर्श इलाही पर दस्तक देगी। तो अपने दिलों को नरम कर लें और जुड़े रहें इस नशिस्त के बिल्कुल आखिरी हिस्से तक, क्योंकि अब हम कायनात के मालिक के सामने अपने गुनाहों की माफ़ी और अपने हज की कबूलियत की भीख मांगने वाले हैं। जी असद। मोहम्मद इस्माइल साहब, शुक्रिया। तो मेरे अजीज़ और मोहतरम सामाइन, आज की इस पुरनूर और होश रबा नशिस्त में हमने जुल्हिज्जा के इन पहले 10 दिनों की अज़मत, इनके पीछे छुपे हुए कायनाती राजों और औलिया अल्लाह के मुजर्रब वज़ाइफ को समझने की एक आजिज़ाना कोशिश की है। अब वक्त आ गया है कि हम इस पूरी गुफ्तगू को अपने दिलों की तख्तियों पर समेटें और उस मालिक कायनात की बारगाह में हाथ फैलाएं जिसने इन 10 रातों की कसम खाई है। दोस्तों, आज का सबसे बड़ा सबक यही है कि इन 10 दिनों को साल के दूसरे आम दिनों की तरह मत गुजारिएगा। ये महज कैलेंडर की तारीखें नहीं है, ये आपकी ज़िंदगी का मिनी रमज़ान है। जिस तरह रमज़ान में रहमत की घटाएं बरसती हैं, बिल्कुल उसी तरह इन 10 दिनों में भी अर्शे इलाही से करम के दरिया बह रहे हैं। बल्कि मेरे आका सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये तो वो दिन है जिनकी नेकी आम दिनों के जिहाद से भी ज़्यादा वज़नी है। आज हमें ये फैसला करना है कि क्या हम इस बार भी गफलत की नींद सोते रहेंगे या हम इन रातों को शब कद्र बनाकर अपनी तकदीर बदलेंगे। याद रखिए, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। पिछले साल कितने ही लोग हमारे साथ थे जो आज मट्टी तले जा सोए हैं, उन्हें ये 10 दिन नसीब नहीं हुए। अगर अल्लाह ने हमें ये मोहलत दी है तो ये उसका हम पर बहुत बड़ा एहसान है।
پیر سیال لجپال حضرت خواجہ شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ موقع کو غنیمت جانو، کہیں ایسا نہ ہو کہ توبہ کی تمنا دل میں رہ جائے اور سانس ٹوٹ جائے۔ حضور تاجدار گولڑا پیر سید مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کا نچوڑ یہی ہے کہ جب رحمت کا دروازہ کھلا ہو تو وہاں صرف سوالی بن کر کھڑے ہو جانا ہی بندگی ہے۔ آئیے اب اپنی تمام تر دنیاوی فکروں کو جھٹک کر، اپنی تمام پریشانیوں کو اس الوکیل رب کے سپرد کر کے، اس کے نام التواب اور المجیب کا واسطہ دے کر اپنے ہاتھوں کو اس کے دربار میں پھیلاتے ہیں۔ اپنے دلوں کو حاضر کیجئے، اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے اور اس تڑپ کے ساتھ دعا مانگیے کہ آج ہماری یہ پکار سیدھی عرش معلیٰ تک پہنچ جائے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذوالجلال والاکرام، اے کائنات کے اکیلے شہنشاہ، اے ٹوٹے ہوئے دلوں کے سہارے، ہم تیرے عاجز، مسکین اور گناہگار بندے تیرے حضور جھولی پھیلائے کھڑے ہیں۔ مولا، ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہماری زندگیاں غفلت میں گزر گئیں، ہم نے تیری عطا کردہ نعمتوں کی قدر نہیں کی، ہم نے اپنی صبحوں اور اپنی راتوں تیری نافرمانیوں میں ضائع کر دیں۔ یا باری تعالیٰ، ہم آج ان 10 مبارک دنوں کا واسطہ دے کر، ان 10 راتوں کا وسیلہ لے کر جن کی تو نے قسم کھائی ہے، تیرے حضور سچی توبہ کرتے ہیں۔ ہمیں معاف فرما دے، ہماری خطاؤں پر قلم عفو پھیر دے۔ یا اللہ، ہمیں ان 10 دنوں کی برکتیں لوٹنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں میں ان ایام کی وہی تڑپ اور وہی عظمت پیدا فرما دے جو تیرے پیارے حبیب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور ان کے جانثار صحابہ کو محبوب تھی۔ مولا، ہماری زبانوں کو اپنی بڑائی اور اپنی حمد سے تر کر دے، ہمارے مسلوں کو ہمارے آنسوؤں سے آباد کر دے۔ یا رب العالمین، اس وقت لاکھوں خوش نصیب تیرے گھر کے گرد طواف کر رہے ہیں، وہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جالیوں کے سامنے کھڑے سلام پیش کر رہے ہیں۔ یا اللہ، ان تمام حاجیوں کا حج قبول فرما، ان کی پکاروں پر لبیک فرما، اور اے میرے کریم آقا، ہم جو بد نصیب اور غریب یہاں اپنے گھروں میں بیٹھے تڑپ رہے ہیں، جن کے پاس وہاں جانے کے اسباب نہیں تھے، جن کے پاس کرایہ نہیں تھا، جن کی جھولیاں خالی تھیں، یا اللہ، ہمیں ان 10 دنوں کی عبادت کے صدقے، ان راتوں کے سجدوں کے صدقے میدان عرفات والوں جتنا ثواب عطا فرما، ہمیں گھر بیٹھے حج کا اجر عطا فرما، ہمیں اپنی رحمت سے محروم نہ کرنا مولا۔ یا اللہ، سیالوی ٹی وی کے جتنے بھی ناظرین اور سامعین اس وقت اس دعا میں شامل ہیں، ان میں سے کوئی اگر رزق کی تنگی کی وجہ سے رو رہا ہے تو اسے الرزاق کے نام کے صدقے غیبی رزق عطا فرما۔ جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کا بوجھ ہلکا فرما دے، جن کی بیٹیوں اور بیٹوں کے رشتوں میں بندشیں ہیں، یا اللہ، ان 10 دنوں کے نور سے وہ تمام جادو اور بندشیں جڑ سے ختم فرما دے۔ جو بیمار ہے، جنہیں ڈاکٹروں نے مایوس کر دیا ہے، انہیں قرآن پاک کے صدقے شفائے کاملہ عطا فرما۔ اے ہمارے مالک، ہمیں حضور غوث اعظم، داتا گنج بخش، سلطان باہو، بابا فرید، پیر مہر علی شاہ صاحب اور پیر سیال لجپال کی سچی محبت نصیب فرما۔ یا اللہ، ہمیں اپنے پیارے حبیب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا، پکا اور باوفا غلام بنا دے، ہمیں وہ عشق عطا فرما جو ہمیں دنیا سے بے نیاز کر دے۔ یا اللہ، ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا، جب وہ وقت آئے کہ دنیا کے تمام سہارے چھوٹ جائیں تو مولا تو اپنی صفت الحفیظ کے صدقے ہمارا وکیل بن جانا، ہمیں قبر و حشر کی رسوائیوں سے بچانا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں جگہ عطا فرمانا۔ آمین آمین بجاہ النبی الامین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ عزیز دوستو، یہ تھا ذوالحجہ کے 10 دنوں کا وہ سفر جس نے آج ہمارے ایمان کو ایک نئی حرارت دی ہے۔ یاد رکھیے، یہ دن دوبارہ نہیں آئیں گے۔ آج سے ہی اپنی تسبیحات اور روزوں کا اہتمام کریں، اپنی نائٹ روٹین بدلیں۔ اپنے میزبان اسد علی سیالوی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔